قال الملأ، کہا سرداروں نے، الذین جنہوں نے استکبروا تکبر کیا، من قومہ اس کی قوم میں سے، لنخرجنک ہم ضرور بضرور نکال دیں گے تجھے، یا شعیب اے شعیب، والذین اور ان لوگوں کو جو آمنو ایمان لائے، ماں کا ساتھ تمہارے، من قریتنا اپنی بستی سے، او یا لتعودن ضرور تم واپس پلٹ آؤ گے، فی ملتنا ہمارے دین میں۔ قالا اس نے کہا، اولو اور کیا اگر، اولو اور کیا اگر، کننا ہوں ہم، کارہین ناپسند کرنے والے، قد یقیناً، افترینا باندھا ہم نے، علی اللہ اللہ تعالی پر، کذباً جھوٹ، ان اگر عدنا لوٹ آئے ہم، فی ملتکم تمہاری ملت میں، بعد اس جب نجانا نجات دی ہمیں، اللہ اللہ تعالی نے، منہا اس سے، وما اور نہیں، یکونو ہے، لنا ہمارے لیے، ان یہ کہ نعودا ہم لوٹ آئیں، فیہا اس میں، الا مگر، ان یہ کہ یشاء چاہے، اللہ اللہ تعالی، ربنا ہمارا رب ہے، وسیع گھیرا ہوا ہے، ربنا ہمارے رب نے، کل شیء ہر چیز کو، علم سے، علی اللہ اللہ تعالی پر، توکلنا بھروسہ کیا ہم نے، ربنا اے ہمارے رب، افتح تو فیصلہ فرما، بیننا درمیان ہمارے، و بینا اور درمیان، قومنا ہماری قوم کے، بالحق ساتھ حق کے، وانت اور تو ہی، خیر بہترین ہے، الفاتحین سب فیصلہ کرنے والوں میں سے۔ وقال الملأ اور کہا سرداروں نے، الذین جنہوں نے، کفروا کفر کیا تھا، من قومہ اس کی قوم میں سے، لئن یقیناً اگر، اتبعتم تم پیچھے چلو گے، شعیباً شعیب کے، انکم یقیناً تم، اذن تب، لخاسرون ضرور خسارہ اٹھانے والے ہو جاؤ گے۔ فاخذتہم چنانچہ پکڑ لیا ان کو، الرجفۃ زلزلے نے، فاصبحوا پھر انہوں نے صبح کی، فی دارہم اپنے گھروں میں، جاسمین گھٹنوں کے بل گرے پڑے تھے، الذین جن لوگوں نے، کذبوا جھٹلایا، شعیباً شعیب کو، کأن لم گویا کہ وہ نہیں، یغنوا رہے تھے، فیہا اس میں، الذین وہ لوگ، کذبوا جنہوں نے جھٹلایا، شعیباً شعیب کو، کانوا وہ تھے، ہم وہ، الخاسرین خسارہ اٹھانے والے، فتولی سو واپس لوٹا، عنہم ان سے، وقال اور کہا اس نے، یا قومی اے میری قوم، لقد بلا شبہ یقیناً، ابلغتکم میں نے پہنچا دیے تمہیں، رسالاتی پیغامات، ربی اپنے رب کے، ونصحت اور میں نے خیرخواہی کی، لکم تمہارے لیے،
फकैफा तो कैसे, आसा मैं अफसोस करूं, अला कौमिन लोगों पर, काफिरीन इनकार करने वाले। वमारसलना और नहीं भेजा हमने, फी करियतिन किसी बस्ती में, मिन नबिय्यिन कोई नबी, इल्ला मगर, अखजना पकड़ लिया हमने, अहलहा उसके रहने वालों को, बिलबअसई साथ तंगी के, वज़र्रई और तकलीफ के, लाल्लहुम ताके वो, यज़र्रऊन वो गिड़गिड़ाएं। सुम्मा फिर, बदलना बदल दिया हमने, मकान सय्यती बदहाली की जगह, मकाना जगह, असय्यती बदहाली की, अलहसनता खुशहाली को, हत्ता हत्ता के, अफौ वो खूब बढ़ गए, वकालू और उन्होंने कहा, कद बेशक, मस्सा पहुंचे थे, आबाअना हमारे बाप दादा को, अज़र्रऊ दुख, वस्सर्रऊ और सुख, फ़अख़ज़नाहुम तो पकड़ लिया हमने उनको, बग़ततन अचानक, वहुम इस हाल में कि वो, ला यशऊरून वो सोचते न थे। वलऊ और अगर, अन्ना यकीनन, अहलल कुरा बस्तियों के लोग, आमनु ईमान लाते, वत्तक़ऊ और अल्लाह ताला से डर कर रहते, लफ़तहना जरूर खोल देते हम, अलैहिम उन पर, बरकातिन बहुत सी बरकतें, मिनस्समाई आसमान से, वल अर्दी और जमीन से, वलाकिन लेकिन, कज़्ज़बू उन्होंने झुटलाया, फ़अख़ज़नाहुम तो पकड़ लिया हमने उन्हें, बिमा उसकी वजह से जो, कानू वो थे, यक्सिबून कमाया करते। अफ अमीना तो क्या बेखौफ हो गए, अहलुल कुरा बस्तियों वाले, अनजे के, या अतियाहुम आ जाए उन पर, बअसुना अजाब हमारा, बयातन रात के वक्त, वहुम और वो सब, नाइमून सोए हुए हों। अव अमीना और क्या बेखौफ हो गए, अहलुल कुरा बस्तियों वाले, अनजे के, या अतियाहुम आ जाए उन पर, बअसुना अजाब हमारा, जुहन दिन चढ़े, वहुम और वो सब, यलाबून वो खेल रहे हों। अफ अमीनु क्या फिर बेखौफ हो गए, मकरल्लाही अल्लाह ताला की तदबीर से, फला यअमनु तो नहीं बेखौफ होते, मकरल्लाही अल्लाह ताला की तदबीर से, इल्ला मगर, अलकौमु लोग, अलखासिरून खसारा उठाने वाले। अवलम और क्या नहीं, यहदी रहनुमाई की, लिल्लज़ीना उन लोगों की, यरिसूना वारिस बनते हैं, अल अर्दा जमीन के, मिम्बादी बाद अहलिहा उसके बाशिंदों, अनजे के, लऊ अगर, नशऊ हम चाहें, असबनाहुम हम सजा दें उन्हें, बिजुनूबिहिम उनके गुनाहों की वजह से, वनतबऊ और हम मोहर लगा दें, अला कुलूबिहिम उनके दिलों पर, फहुम तो वो ला यस्माऊन न सुने। तिलका ये, अलकुरा बस्तियां हैं, नकुस्सु हम बयान कर रहे हैं, अलैका आपसे, मिन अंबाइहा कुछ हालात उनके, वलकद और बिलाशुबा यकीनन, जाअतहुम लेकर आए थे उनके पास, रुसुलुहुम रसूल उनके, बिलबय्यिनाति वाज़े दलाइल, फमा कानू फिर नहीं थे वो, लियुमिनू के वो ईमान लाते,
बिमा उस पर जिसको कज़्ज़बू उन्होंने झुटला दिया, मिन क़ब्लु इससे पहले, कज़ालिका इसी तरह, यतबऊ मोहर लगा देता है अल्लाहु अल्लाह ताला अला कुलूबी दिलों पर, अल काफिरीन काफिरों के। वमा वजदना और नहीं पाया हमने, लि अक्सरिहिम उनमें से अक्सर के लिए, मिन अहदिन कोई अहद, व इन और बिलाशुबा, वजदना पाया हमने, अक्सरहुम उनमें से अक्सर को, लफासिकीन नाफरमान ही। सुम्मा फिर, बासना भेजा हमने, मिम बादिहिम उनके बाद, मूसा मूसा को, बि आयातिना साथ अपनी निशानियों के, इला फिरौना फिरौन की तरफ, व मलाइही और उसके सरदारों की। फज़लमू तो उन्होंने जुल्म किया, बिहा साथ उनके, फंजुर फिर देखो, कैफा कैसा, काना हुआ, आकिबतु अंजाम, अल मुफसिदीन फसाद करने वालों का। वकाला और कहा, मूसा मूसा अलैहिस्सलाम ने, या फिरौनु ए फिरौन, इन्नी यकीनन मैं, रसूलुन रसूल हूँ, मिर रब्बिल आलमीन जहानों के रब की तरफ से, हकीकुन पूरी तरह कायम हूँ, आला ऊपर, अन के ला अकूला ना मैं कहूँ, अलल्लाही अल्लाह ताला पर, इल्लल हक सिवाय हक के। कद यकीनन जितुकुम लेकर आया हूँ मैं तुम्हारे पास, बिबय्यिनतिन वाज़ेह दलील, मिर रब्बिकुम तुम्हारे रब की तरफ से। फ़अरसिल सो भेज दो, माइया साथ मेरे, बनी इसराइल को। काला उसने कहा, इन कुंता अगर हो तुम, जिता लेकर आए तुम, बि आयतिन कोई निशानी, फ़अती तो तुम ले आओ, बिहा उसको, इन अगर, कुंता हो तुम, मिनस्सादिकीन सच्चों में से। फ़अल्क़ा तो उसने फेंकी, असाहू अपनी लाठी, फ़ैज़ा तो अचानक, हिया वो, सुबानुन एक अजदहा था, मुबीन जाहिर। वनज़ा और उसने निकाला, यदहू हाथ अपना, फ़ैज़ा तो अचानक, हिया वो, बैदाऊ सफेद चमकता हुआ था, लिन्नाज़िरीन देखने वालों के लिए। क़ालल मलऊ कहा सरदारों ने, मिन क़ौमी कौम में से, फिरौना फिरौन की, इन्ना यकीनन, हाज़ा ये, लसाहिरुन जरूर जादूगर है, अलीम बड़ा माहिर। युरीदु वो चाहता है, अन ये के, युखरिजकुम निकाल दे तुम्हें, मिन अर्दिकुम तुम्हारी जमीन से। फमाजा तो क्या कुछ, तअमुरून तुम हुक्म देते हो। कालू उन्होंने कहा, अर्जिह तुम इंतजार में रखो इसे, व अखाहू और इसके भाई को, व अरसिल और तुम भेज दो, फिल मदाइनी शहरों में, हाशिरीन जमा करने वाले, यअतू का वो ले आए आपके पास, बिकुल्ली साहिरिन हर जादूगर को, अलीम माहिर। वजाआ और आए, अस्सहरतु जादूगर, फिरौना फिरौन के पास, कालू उन्होंने कहा, इन्ना यकीनन, लना हमारे लिए, लअजरन जरूर कुछ सिला होगा, इन अगर, कुन्ना हुए हम, नहनु हम,
الغالبین غالب. قال اس نے کہا نعم ہاں، وَإِنَّكُمْ اور یقیناً تم لَمِنَ الْمُقَرَّبِينَ ضرور مقرب لوگوں میں سے ہوگے. قالو انہوں نے کہا یا موسیٰ اے موسیٰ اما یا ان یہ کہ تلقیا تم پھینکو و اما اور یا ان یہ کہ نکونا ہم ہوں نحنو ہم الملقین پھینکنے والے. قالا موسیٰ نے کہا القو تم ہی پھینکو. فلما پھر جب القو انہوں نے پھینکا سحرو جادو کر دیا آیونا آنکھوں پر الناسی لوگوں کی وسترہبوہم اور دہشت زدہ کر دیا انہیں وجاؤ اور وہ لے آئے بسحر جادو عظیم بہت بڑا. وَأَوْحَيْنَا اور وحی کی ہم نے اِلَى موسیٰ طرف موسیٰ کے ان یہ کہ القی تم پھینک دو عصا کا عصا اپنا. فَإِذَا تو اچانک ہیا وہ تلقف نگلنے لگا ما جو یأفکون وہ جھوٹ گھڑ رہے تھے. فوقع سو ثابت ہو گیا الحق حق وبطل اور باطل ہو گیا ما جو کانو تھے وہ یعملون عمل کر رہے. فغلبوا تو وہ مغلوب ہو گئے ہنالک اس موقع پر. وانقلبوا اور وہ واپس لوٹے صاغرین ذلیل ہو کر. وَأُلْقِيَ اور گرا دیے گئے السحرۃ جادوگر ساجدین سجدے میں. قالو انہوں نے کہا آمنا ایمان لائے ہم برب العالمین جہانوں کے بادشاہ پر ربی رب پر موسیٰ موسیٰ و ہارون اور ہارون کے. قال کہا فرعون فرعون نے آمنتم ایمان لے آئے ہو تم بھی اس پر قبل پہلے ان یہ کہ آذنا میں اجازت دوں لکم تمہارے لیے. انا یقیناً ہاذا یہ لمکرن ضرور ایک سازش ہے مکر تموہ سازش کی تم نے اس کی فی المدینتی شہر میں لتخرجوا تاکہ تم نکال دو منہا اس سے اہلہا اس کے باشندوں کو. فسوفا سو جلد ہی تعلمون تم جان لو گے. لَأُقَطِّعَنَّ یقیناً میں ضرور کاٹ دوں گا ایدیکم ہاتھ تمہارے وَأَرْجُلَكُمْ اور پاؤں تمہارے من خلاف مخالف سمت سے. ثم پھر لَأُصَلِّبَنَّكُمْ میں ضرور سولی دوں گا تم کو اجمعین سب کو. قالو انہوں نے کہا انا یقیناً ہم الی ربنا طرف اپنے رب کے منقلبون لوٹنے والے ہیں. وما اور نہیں تنقمو تم انتقام لیتے منا ہم سے الا مگر ان یہ کہ آمنا ایمان لے آئے ہم بی آیاتی آیات پر ربنا اپنے رب کی. لما جب جاءتنا آئیں وہ ہمارے پاس ربنا اے ہمارے رب افرغ انڈیل دے علینا ہم پر صبرن صبر وتوفنا اور وفات دینا ہمیں مسلمین کے فرما بردار ہوں. یہ کو بریکٹ میں کر لے. وقالا اور کہا الملؤ سرداروں نے من قوم فرعون قوم فرعون میں سے اتذرو کیا تو چھوڑ دے گا موسیٰ موسیٰ کو وقومہ اور اس کی قوم کو لیفسدوا تاکہ وہ فساد پھیلائیں فی الارض زمین میں
वयज़रका और वो छोड़ दे तुझे, व आलिहतका और तेरे माबूदों को। काला उसने कहा, सनुकत्तिलु अनकरीब हम बुरी तरह कत्ल करेंगे अबनाहुम उनके बेटों को, व नस्तहयी और हम जिंदा रखेंगे निसाअहुम उनकी औरतों को, व इन्ना और यकीनन हम फौकहुम ऊपर उनके काहिरून काबू रखने वाले हैं। काला कहा मूसा अलैहिस्सलाम ने लिकौमिही अपनी कौम के लिए, इस्ताईनु तुम मदद मांगो, बिल्लाही अल्लाह ताला से, वस्बिरु और सब्र करो, इन्ना यकीनन अल अर्दा जमीन लिल्लाही अल्लाह ताला के लिए है, यूरिसुहा वो वारिस बना देता है उसका, मैं यशाऊ जिसे वो चाहता है, मिन इबादिही अपने बंदों में से, वल आकिबतु और अच्छा अंजाम, लिल मुत्तकीन मुत्तकियों के लिए है। कालू उन्होंने कहा, ऊजीना सताए गए हम, मिन कबली इससे पहले, अन ये के तअतियाना तुम आए थे हमारे पास, व मिन बादी और इसके बाद, माँ जो जितना तुम आए हमारे पास। काला उसने कहा, आसा करीब है, रब्बुकुम रब तुम्हारा, अनजे के युहलिका वो हलाक कर दे, अदुव्वकुम तुम्हारे दुश्मन को, व यस्तखलिफकुम और वो जानशी बना दे तुम्हें, फिल अर्दी जमीन में, फयंजुरा फिर वो देखे, कैफा कैसे, तामलून तुम अमल करते हो। वलकद और बिलाशुबा यकीनन, अखज़ना पकड़ा हमने, आल फिरौना आले फिरौन को, बिस्सिनीना साथ कहत साली के, व नक्सिन और कमी के, मिनस्समराती पैदावार में से, लाल्लहुम ताकि वो यज़्ज़करून नसीहत कबूल करें। फैज़ा तो जब जाअतहुम आती उन पर, अल हसनतु खुशहाली, कालू वो कहते, लना हमारे लिए है, हाजी ही ये, व इन और अगर, तुसिबहुम पहुंचती उनको, सय्यतुन कोई तकलीफ, यतय्यरू वो नहूसत ठहराते, बिमूसा मूसा अलैहिस्सलाम की, वमन और उनकी जो, माहू साथ थे उसके, अला सुन लो, इन्नमा यकीनन, ताइरुहुम नहूसत उनकी, इंदल्लाह अल्लाह ताला के पास है, वलकिन्ना और लेकिन, अक्सरहुम उनके अक्सर लोग, ला यालमून नहीं वो जानते। वकालू और उन्होंने कहा, महमा खा जो भी, तातीना तुम ले आओ हमारे पास, बिही साथ उसके, मिन आयतिन कोई निशानी, ले तस्हरना ताकि तुम जादू कर दो हम पर, बिहा साथ उसके, फमा फिर नहीं, नहनु हम, लका तुम्हारे लिए, बिमुमिनीन ईमान लाने वाले। फअरसलना फिर भेजा हमने, अलैहिम उन पर, अतूफाना तूफान, वलजरादा और टिड्डियां, वलकुम्मला और जुएं, वज़फादिया और मेंढक, वद्दमा और खून, आयातिन निशानियां, मुफस्सलातिन अलग अलग। फस्तकबरू फिर उन्होंने तकब्बुर किया, वकानू और थे वो, कौमन लोग, मुजरिमीन मुजरिम। वलम्मा और जब, वका आ पड़ता, अलैहिम उन पर, अर्रिज्जु कोई अजाब,
قالو وہ کہتے یا موسا اے موسا ادو دعا کرو لنا ہمارے لیے ربا کا اپنے رب سے بما ساتھ اس کے جو عہیدہ اس نے عہد کیا عندہ کا تمہارے ہاں لئن یقیناً اگر کشفتا تم دور کر دو انا ہم سے الرجز عذاب لنؤمنن تو ہم ضرور ایمان لے آئیں گے لکا تمہارے لیے وَلَنُرْسِلَنَّ اور یقیناً ہم ضرور بھیج دیں گے ماں کا ساتھ تمہارے بنی اسرائیل کو فلما پھر جب کشفنا دور کر دیتے ہم عنہم ان سے الرجز عذاب کو الی اجل ایک وقت تک ہم وہ بالغوہ پہنچنے والے تھے اس کو اذا اچانک ہم وہ ینکسون عہد توڑ دیتے تھے فانتقمنا چنانچہ انتقام لیا ہم نے منہم ان سے فاغرقناہم پس غرق کر دیا ہم نے انہیں فی الیمی سمندر میں بِأَنَّهُمْ اس وجہ سے کہ یقیناً وہ کذبوا جھٹلایا انہوں نے بھی آیاتنا ہماری آیات کو وکانو اور تھے وہ انہا اس سے غافلین غافل وَأَوْرَثْنَا اور وارث بنا دیا ہم نے القوم لوگوں کو الذین جو کانو تھے وہ یستضعفون کمزور سمجھے جاتے مشارق الارض زمین کے مشرقوں کا ومغاربہا اور اس کے مغربوں کا التی جو بارکنا برکت رکھی تھی ہم نے فیہا جس میں وتمت اور پوری ہو گئی کلمت بات ربی کا آپ کے رب کی الحسنہ بہترین علی بنی اسرائیل پر بما بوجہ اس کے جو صبرو انہوں نے صبر کیا ودمرنا اور تباہ کر دیا ہم نے ما اس کو جو کانا تھے یسنو وہ بناتے فرعون وقومہ اور قوم اس کی وما اور اس کو جو کانو تھے وہ یارشون بلند کرتے وجاوزنا اور پار اتارا ہم نے بھی بنی اسرائیل کو البحر سمندر سے فَأَتَوْا تو وہ آئے عَلَى قوم ایک قوم پر یعکفون وہ جمے بیٹھے تھے عَلَى اصنام بتوں پر لہم ان کے لیے تھے قالو انہوں نے کہا یا موسیٰ اے موسیٰ اجعل تو بنا دے لنا ہمارے لیے الہن کوئی معبود کما جیسا کہ لہم ان کے لیے ہے آلہتن معبود قالا اس نے کہا انکم یقیناً تم قوم لوگ تجہلون جہالت کی باتیں کرتے ہو انا بلا شبہ ہاولائی یہ لوگ متبرن برباد کیا جانے والا ہے ما جو ہم وہ سب فی ہی جس میں ہے وباطل اور باطل ہے ما جو کانو ہے وہ یعملون کرتے چلے آ رہے قالا اس نے کہا اغیرہ کیا سوائے اللہ تعالی کے ابغیکم میں تلاش کروں تمہارے لیے الہن کوئی معبود وہوا حالانکہ وہ فضلکم فضیلت عطا کی اس نے تمہیں علی العالمین جہانوں پر وَإِذْ اور جب انجیناکم نجات دی ہم نے تمہیں من آل فرعون آل فرعون سے یسومونکم وہ دیتے تھے تمہیں
سوء العذاب، برا عذاب، یقتلونا، وہ بری طرح قتل کرتے تھے، ابناءکم، تمہارے بیٹوں کو، وَيَسْتَحْيُونَ، اور وہ زندہ رکھتے تھے، نساءکم، تمہاری عورتوں کو، وَفِي ذَلِكُمْ، اور اس میں بلاء، آزمائش تھی، من ربکم، تمہارے رب کی جانب سے، عظیم، بہت بڑی، ووعدنا، اور میعاد مقرر کی ہم نے، موسیٰ سے، ثلاثین، 30، لیلتن، راتوں کی، وَأَتْمَمْنَاهَا، اور پورا کیا ہم نے ان کو، بِعَشْرٍ، 7، 10 کے، فتم، سو مکمل ہو گئی، میقات، مقررہ مدت، ربی ہی، اس کے رب کی، 40 لیلتن، 40 راتیں، وقال، اور کہا، موسیٰ نے، لِأَخِیہِ، اپنے بھائی کے لیے، ہارون کے لیے، اخلفنی، تم میرے جانشین رہو، فی قومی، میری قوم میں، وَأَصْلِحْ، اور تم اصلاح کرنا، وَلَا تَتَّبِعْ، اور نہ تم پیروی کرنا، سبیلا، راستے کی، المفسدین، فساد کرنے والوں کی، وَلَمَّا، اور جب، جاء، آیا، موسیٰ لِمِیقَاتِنَا، ہمارے مقرر کردہ وقت کے لیے، وَكَلَّمَهُ، اور کلام کیا اس سے، ربہ، اس کے رب نے، قال، اس نے کہا، ربی، اے میرے رب، ارینی، دکھا مجھے، انظر، میں دیکھوں، الیکا، تیری طرف، قال، اس نے فرمایا، لن، ہرگز نہیں، ترانی، تم دیکھ سکتے مجھے، ولیکن، لیکن، انظر، تم دیکھو، الی الجبل، طرف پہاڑ کے، فَإِن، سو اگر، استقر، وہ برقرار رہا، مکانہ، اپنی جگہ، فسوف، تو عنقریب، ترانی، تم دیکھ لو گے مجھے، فلما، تو جب، تجلی، جلوہ ڈالا، ربہ، اس کے رب نے، للجبل، پہاڑ کے لیے، جعلہ، کر دیا اسے، دکن، ریزہ ریزہ، وخر، اور گر پڑا، موسیٰ صیقن، بے ہوش ہو کر، فلما، پھر جب، افاقہ، وہ ہوش میں آیا، قال، اس نے کہا، سبحانک، پاک ہے تو، تبتو، میں نے توبہ کی، الیکا، تیری طرف، وَأَنَا، اور میں، اول، سب سے پہلا ہوں، المؤمنین، ایمان لانے والوں میں سے، قال، اللہ تعالی نے فرمایا، یا موسیٰ، اے موسیٰ، انی، یقیناً میں، اصطفیتک، منتخب کیا میں نے تجھے، علی الناس، لوگوں پر، برسالاتی، ساتھ اپنے پیغامات کے، وبکلامی، اور ساتھ اپنے کلام کے، فخذ، سو لے لو، ما، جو، آتیتک، میں دیتا ہوں تمہیں، وکن، اور تم ہو جاؤ، من الشاکرین، شکر کرنے والوں میں سے، وَكَتَبْنَا، اور لکھ دی ہم نے، لہو، اس کے لیے، فی الالواح، تختیوں میں، من کل شیء، ہر چیز کی، موعظۃً، نصیحت، وتفصیلا، اور تفصیل، لکل شیء، ہر چیز کے لیے، فخذھا، سو تم پکڑ لو ان کو، بقوت، قوت سے، وأمر، اور تم حکم دو، قومک، اپنی قوم کو، یأخذوا، وہ پکڑے رکھیں، بأحسنھا، اچھی باتیں ان کی، سوریکم، جلد ہی میں دکھاؤں گا تمہیں، دار الفاسقین، نافرمانوں کے گھر، سأصرف، عنقریب میں پھیر دوں گا، عن آیاتی، اپنی آیات سے، الذین، ان لوگوں کو جو،
यतकब्बरूना बड़े बनते हैं फिल अर्दी जमीन में बिगैरिल हक ना हक व इन और अगर यरऊ वो देखें कुल्ला आयतिन हर किस्म की निशानी ला युमिनु नहीं वो ईमान लाएंगे बिहा साथ उनके व इन यरऊ और अगर वो देख लें सबीला रास्ता अर्रुश्दी भलाई का ला यत्तखिजूहु ना वो बनाए उसको सबीलन रास्ता व इन और अगर यरऊ वो देख लें सबीला रास्ता अलगही गुमराही का यत्तखिजूहु वो बना ले उसको सबीला रास्ता ज़ालिका ये बिअन्नहुम इस वजह से है कि यकीनन वो कज़्ज़बू उन्होंने झुटलाया बी आयातीना हमारी आयात को वकानू और थे वो अनहा उनसे गाफिलीन गाफिल वल्लज़ीना और वो लोग कज़्ज़बू जिन्होंने झुटलाया बी आयातीना हमारी आयात को वलिकाइल आखिरती और आखिरत की मुलाकात को हबितत जाया हो गए आमालुहुम आमाल उनके हल नहीं युजज़ौना वो बदला दिए जाएंगे इल्ला मगर मा जो कानू थे वो यामलून वो अमल करते वत्तखज़ा और बनाया कौम मूसा कौमे मूसा ने मिन बादी ही उसके बाद मिन हुलियिहिम अपने जेवरों से इजलन एक बछड़ा जसदन एक जिस्म था लहू उसके लिए खुआरुन गाय की आवाज थी अलम क्या नहीं यरऊ उन्होंने देखा अन्नहु यकीनन वो ला युकल्लिमुहुम नहीं वो बोलता उनसे वला यहदीहिम और ना वो बताता है उनको सबीलन रास्ता इत्तखज़ूहु उन्होंने पकड़ लिया उसे वकानू और थे वो जालिमीन जालिम वलम्मा और जब सुक़िता फी ऐदीहिम वो नादिम हुए अगर हम इसको अलग अलग करके देखें सीन कौफ त्वा इसका रूट है सुक़िता सुक़िता आप पहले पढ़ चुके इसकाते हमल किसे कहते हैं हमल का गिर जाना और इसी तरह से सुक़िता गिरा दिए गए फी ऐदीहिम अपने दोनों हाथों में इससे मुराद है नादिम होना मुहावरतन बोला जाता है हम इसका लफ्जी तर्जुमा करेंगे तो कुरान का जो मफहूम है वो खराब हो जाएगा सुक़िता फी ऐदीहिम ये अरबों के यहाँ नादिम होने के लिए मुहावरा बोला जाता है वरअऊ और उन्होंने देखा अन्नहुम यकीनन वो कद वाक़ितन जल्लू गुमराह हो गए कालू उन्होंने कहा लइन यकीनन अगर लम यरहमना ना रहम किया हम पर रब्बुना हमारे रब ने व यगफिर लना और न बख्शा उसने हमें ना को ब्रैकेट में कर ले लनकूनन्ना हम जरूर बजरूर हो जाएंगे मिनल खासिरीन खसारा पाने वालों में से वलम्मा और जब रजा वापस आए मूसा मूसा अलैहिस्सलाम इला कौमिही अपनी कौम की तरफ गज़बाना गुस्से से भरे हुए असिफा अफसोस करते हुए काला उसने कहा बिसमा बहुत बुरी की तुमने या बहुत बुरी मा खलफ्तुमूनी तुमने जानशीनी की मेरी मिन बादी मेरे बाद आजिल तुम क्या जल्दबाजी की तुमने अमरा हुक्म से रब्बिकुम अपने रब के वो अलका और फेंक दी उसने अल अलवाहा तख्तियां वो अखजा और पकड़ लिया उसने बिरासी सर को अखी ही अपने भाई के या जुर्रुहु वो खींचने लगे उसे
इलैहि अपनी तरफ, काला उसने कहा, इब्न उम्मा ए मेरी माँ के बेटे, इन्नल कौमा यकीनन कौम ने इस्तज़ाफूनी कमजोर समझा मुझे, वकादू और करीब थे, यक़्तुलूननी के वो कत्ल कर देते मुझे, फला तुश्मित सो न आप खुश करें, बिया मुझ पर अल आदा दुश्मनों को, वला तजालनी और न आप शामिल करें मुझे, मासात अलकौमी लोगों के अज़्ज़ालिमीन जालिम। काला उसने कहा, रब्बी ए मेरे रब, इग़फिर ली बख्श दे मुझे, वली अखी और मेरे भाई को, व अदखिलना और तू दाखिल कर हमें, फी रहमतिका अपनी रहमत में, व अंता और तू अरहमु सबसे ज्यादा रहम करने वाला है, अर्राहिमीन सब रहम करने वालों से। इन्नल्लज़ीना यकीनन जिन लोगों ने इत्तखज़ू पकड़ लिया अलैजला बछड़े को, सयनालुहुम अनकरीब पहुंचेगा उनको गज़बुन गज़ब मिर रब्बिहिम उनके रब का, व ज़िल्लतुन और ज़िल्लत फिल हयात दुनिया दुनिया की जिंदगी में, व कज़ालिका और ऐसे ही नजज़ी हम बदला देते हैं अल मुफ्तरीन झूठ बांधने वालों को, वल्लज़ीना और जिन लोगों ने अमिलू अमल किए अस्सय्यिआती बुरे, सुम्मा फिर ताबू उन्होंने तौबा की, मिन बादिहा बाद उसके, व आमनू और वो ईमान लाए, इन्ना यकीनन रब्बा का रब आपका, मिन बादिहा बाद उसके, लगफूरुन बेहद बख्शने वाला है, रहीम निहायत रहम वाला है। वलम्मा और जब सकता ठंडा हुआ मूसा मूसा से, अलगज़बु गुस्सा, अखज़ा उठा ली उसने, अल अलवाहा तख्तियां, वफी नुस्खतिहा और उनकी तहरीर में, हुदन हिदायत थी, व रहमतुन और रहमत, लिल्लज़ीना उन लोगों के लिए जो, हम वो सब, लिरब्बिहिम अपने रब से, यरहबून वो डरते हैं। वख्तारा और चुने, मूसा मूसा अलैहिस्सलाम ने, कौमहू अपनी कौम के, सबईना 70 रजूलन आदमी, लिमीकातिना हमारे मुकर्रा वक्त के लिए, फलम्मा फिर जब, अखज़त हम पकड़ लिया उनको, अर्रजफतु जलजले ने, काला उसने कहा, रब्बी ए मेरे रब, लऊ अगर, शिता तू चाहता, अहलकता हम हलाक कर देता तू उन्हें, मिन कबलु इससे पहले, व इयाया और मुझे भी, अतुहलिकुना क्या तू हमें हलाक करता है, बिमा बवजह उसके जो, फाला किया, असुफहाउ चंद बेवकूफों ने, मिन्ना हम में से, इन नहीं है, हिया ये, इल्ला मगर, फितनतु का आजमाइश तेरी, तू जिल्लु तू गुमराह कर देता है, बिहा साथ इसके, मन जिसको, तशाऊ तू चाहता है, वताहदी और तू हिदायत देता है, मन जिसको, तशाऊ तू चाहता है, अंता तू ही, वलियुना मददगार है हमारा, फग़फिर लना सो बख्श दे हमें, वरहमना और रहम फरमा हम पर, व अंता और तू, खैरू सबसे बेहतरीन है, अल-गाफिरीन बख्शने वालों में से। वक्तुब और तू लिख दे, लना हमारे लिए, फी हाज़िहि दुनिया इस दुनिया में, हसनतन भलाई, व फिल आखिरती और आखिरत में, इन्ना यकीनन हम, हुदना रुजू किया हमने, इलैका तेरी तरफ,
काला उसने फरमाया अजाबी अपना अजाब उसीबू मैं पहुंचाता हूँ बिही उसको मन जिसको अशाऊ मैं चाहता हूँ व रहमती और रहमत मेरी वसीयत घेर रखा है कुल्ल शैइन हर चीज को फसअक्तुबुहा सो जल्द ही मैं लिखूंगा उसे लिल्लज़ीना उन लोगों के लिए जो यत्तकून डरते हैं वयुतूना और वो अदा करते हैं अज़्ज़काता ज़कात वल्लज़ीना और वो लोग जो हम वो सब भी आयातिना साथ हमारी आयात के युमिनून वो ईमान लाते हैं अल्लज़ीना जो लोग यत्तबिऊना पैरवी करते हैं और रसूला इस रसूल की अन्नबिया नबी अल उम्मिया उम्मी है अल्लज़ी जिसे यजिदूनहु वो पाते हैं उसको मकतूबन लिखा हुआ इंदहुम अपने पास फित्तौराती तौरात में वल इंजीली और इंजील में यअमुरुहुम वो हुक्म देता है उनको लहुम उनके लिए बिल मारूफी साथ नेकी के व यनहाहुम और वो रोकता है उन्हें अनिल मुनकर बुराई से व युहिल्लु और वो हलाल करता है अत्तय्यिबाती पाक चीजें व युहर्रिमु और वो हराम करता है अलैहिम उन पर अल खबाइसा नापाक चीजें व यज़उ और वो उतारता है अनहुम उनसे इसरहुम बोझ उनके वल अगलाला और तौक अल्लती वो जो कानत थे अलैहिम उन पर फल्लजीना सो वो लोग जो आमनु ईमान लाए बिही उस पर वाज़रूहु और उन्होंने कुव्वत दी उसे व नसरूहु और उन्होंने मदद की उसकी वत्तबऊ और उन्होंने इत्तिबा की अन्नूरा उस नूर की अल्लजी जो उन्जिला नाजिल किया गया है माहू साथ उसके उलाई का यही लोग हुमुल मुफलिहून वही कामयाब होने वाले हैं कुल आप कह दें या युहन्नासु ए लोगो इन्नी यकीनन मैं रसूलुल्लाही रसूल हूँ अल्लाह ताला का इलैकुम तुम्हारी तरफ जमिया सबके अल्लजी वो जो लहू जिसके लिए है मुल्कु बादशाहत अस्समावाती आसमानों की वल अर्दी और जमीन की ला इलाहा नहीं कोई माबूद इल्ला मगर हुआ वो युहयी वो जिंदगी देता है व युमीतु और वो मारता है फ़आमिनु सो तुम ईमान ले आओ बिल्लाही साथ अल्लाह ताला के व रसूलिही और उसके रसूल के अन्नबी नबी अल उम्मी उम्मी पर अल्लजी वो जो युमिनो ईमान रखता है बिल्लाही अल्लाह ताला पर व कलिमातिही और उसकी बातों पर वत्तबिऊहु और पैरवी करो उसकी लाल्लकुम ताकि तुम तहतदून तुम हिदायत पा जाओ वमिन कौमी मूसा और कौम मूसा में उम्मतुन एक ग्रोह है यहदूना वो हिदायत करते हैं बिलहक्की हक के साथ वबिही और उसके साथ यादिलून वो अदल करते हैं वक़त्तानाहुम और तक़सीम कर दिया हमने उन्हें इस्नतई अशरता 12 अस्बातन कबीले उममन कई ग्रोह थे व औहैना और वही की हमने इला मूसा तरफ मूसा अलैहिस्सलाम के इस जब इस्तस्काहु पानी मांगा उससे कौमुहु उसकी कौम ने अन ये के इदरिब तुम मारो बियासा का असा अपना अलहजर पत्थर पर फम बजसत तो फूट निकले मिनहु उससे इस्नता आशरता 12 आइनन चश्मे कद बिलाशुबा अलीमा मालूम कर ली
कुल्लू सब उनासिन लोगों ने मशरबहम अपने पानी पीने की जगह, वज़ल्ललना और साया किया हमने, अलैहिम उन पर, अलगमामा बादलों का, व अंजलना और उतारा हमने, अलैहिम उन पर, अलमन्ना मन, व सलवा और सलवा। कुलू खाओ मिन तय्यिबाती पाक चीजों में से, मा जो रज़क़नाकुम रिज़्क़ दिया हमने तुम्हें, वमा और नहीं, ज़लमूना उन्होंने जुल्म किया हम पर, वलकिन लेकिन, कानू थे वो, अनफुसहुम अपनी जानों पर, यज़लिमून वो जुल्म करते। व इज़ और जब क़ीला कहा गया, लहुम उनके लिए, उस्कुनू तुम रहो, हाज़िही इस अलक़रियता बस्ती में, वकुलू और तुम खाओ, मिन्हा इसमें से, हैसु जहां से, शिअतुम चाहो तुम, वक़ूलू और तुम कहना, हित्ततुन बख्श दे, वदखुलू और तुम दाखिल हो जाओ, अलबाबा दरवाजे में, सुज्जदन सजदा करते हुए, नग़फिर लकुम हम बख्श देंगे तुम्हारे लिए, खतियातिकुम खताएं तुम्हारी, सनज़ीदु अनकरीब हम ज्यादा देंगे, अल मुहसिनीन नेकी करने वालों को। फबद्दला तो बदल दिया, अल्लज़ीना उन लोगों ने, ज़लमू जिन लोगों ने जुल्म किया, मिनहुम उनमें से, कौलन बात को, गैरा खिलाफ, अल्लज़ी उसके जो, क़ीला कही गई, लहुम उनके लिए, फ़अरसलना तो भेजा हमने, अलैहिम उन पर, रिज्ज़न अज़ाब, मिनस्समाई आसमान से, बिमा बवजह इसके जो, कानू थे वो, यज़लिमून जुल्म करते। वसलहुम और आप पूछे उनसे, अनिल क़रियती उस बस्ती के बारे में, अल्लती वो जो, कानत थी, हाजिरता किनारे पर, अलबहरी समंदर के, इस जब, यादूना वो हद से तजावुज करते थे, फिस्सब्ती हफ्ते के दिन के बारे में, इस जब, तातीहिम आ जाती थी उनके पास, खीतनुहुम मछलियां उनकी, यौम सब्तिहिम उनके हफ्ते के दिन, शुर्रान सर उठाए हुए, व यौमा और जिस दिन, ला यस्बितूना नहीं उनके लिए हफ्ता होता था, ला तातीहिम नहीं आती थी उनके पास, कज़ालिका ऐसे ही, नबलूहुम हमने आजमाइश की उनकी, बिमा बवजह इसके जो, कानू थे वो, यफसुकून नाफरमानी करते। वइज़ और जब, कालत कहा, उम्मतुन एक ग्रोह ने, मिनहुम उनमें से, लिमा क्यों, ताइजूना तुम नसीहत करते हो, कौमा ऐसे लोगों को, अल्लाहु अल्लाह ताला, मुहलिकुहुम हलाक करने वाला है उन्हें, औ या मुअज़्ज़िबुहुम अजाब देने वाला है उनको, अजाबन अजाब, शदीदन सख्त। कालू उन्होंने कहा, माजिरतन माजिरत के लिए, इला रब्बिकुम तरफ तुम्हारे रब के, वलअल्लहुम और शायद के वो, यत्तकून वो अल्लाह से डर जाएं। फलम्मा फिर जब, नसू उन्होंने भुला दिया, मा जो, ज़ुक्किरू उन्हें नसीहत की गई थी, बिही उसकी, अंजैना नजात दी हमने, अल्लज़ीना उन लोगों को, यनहौना
وہ روکا کرتے تھے انسوئی برائی سے، وہ اخذنا اور پکڑ لیا ہم نے الذین ان لوگوں کو ظلموا جنہوں نے ظلم کیا بعذاب ساتھ عذاب کے بئیس بدترین بما بوجہ اس کے جو کانو تھے وہ یفسقون نافرمانی کرتے فلما پھر جب اتو انہوں نے سرکشی کی اما اس سے جو نہو وہ روکے گئے تھے انہو اس سے قلنا کہا ہم نے لہم ان کے لیے کونو تم بن جاؤ قردتن بندر خاسئین ذلیل وَإِذْ اور جب تأذنا صاف اعلان کر دیا ربو کا آپ کے رب نے لَيَبْعَثَنَّ وہ ضرور بضرور بھیجتا رہے گا علیہم ان پر الی یوم القیامت قیامت کے دن تک من جو یسومہم چکھاتے رہیں گے ان کو سوء العذاب بدترین عذاب ان بلا شبہ ربا کا رب آپ کا لسریع یقیناً جلد دینے والا ہے العقاب سزا وَإِنَّهُ اور یقیناً وہ لغفور بلا شبہ بے حد بخشنے والا ہے رحیم نہایت رحم والا ہے وَقَطَّعْنَاهُمْ اور ٹکڑے ٹکڑے کر دیا ہم نے ان کو فی الارض زمین میں اممن گروہوں میں منہم ان میں سے الصالحون نیک ہیں ومنہم اور ان میں سے دونا علاوہ ہیں ذالک اس کے وبلوناہم اور آزمایا ہم نے انہیں بالحسناتی ساتھ اچھے حالات کے والسیئاتی اور برے حالات کے لعلہم تاکہ وہ سب یرجعون وہ پلٹ آئیں فخلف سو جانشیں ہوئے من بعدہم بعد ان کے خلف ناخلف لوگ ورثو وہ وارث بنے الکتابہ کتاب کے یاخذون وہ لیتے ہیں عرضا معلومتا حاضل ادنا اس حقیر دنیا کا ویقولون اور وہ کہتے ہیں سیغفر لنا ان قریب بخش دیا جائے گا ہمارے لیے وَإِنْ اور اگر یأتہم آئے ان کے سامنے عرض معلومتا مثلہ ایسا ہی یأخذوہ وہ لے لیں گے اس کو الم یؤخذ کیا نہیں لیا گیا تھا علیہم ان پر میثاق پختہ عہد الکتابی کتاب کا ان یہ کہ لا یقولو نہ وہ کہیں گے علی اللہ اللہ تعالی پر الا سوائے الحق کا حق کے ودرسو اور پڑھ رکھا ہے انہوں نے ما جو فیہ اس میں ہے والدار الآخرت اور گھر آخرت کا خیر بہترین ہے للذین ان لوگوں کے لیے جو یتقون وہ اللہ سے ڈر کر رہتے ہیں افلا کیا پھر نہیں تعقلون تم سمجھتے والذین اور جو لوگ یمسکون وہ مضبوطی سے تھامتے ہیں بالکتابی کتاب کو وَأَقَامُوا اور انہوں نے قائم کی الصلاۃ نماز انا یقیناً ہم لا نضیع نہیں ہم ضائع کرتے اجر المصلحین اصلاح کرنے والوں کا
وَإِذْ اور جب نتقنا ہلا کر اٹھا دیا ہم نے الجبلا پہاڑ کو فوقہم اوپر ان کے کأنہو گویا کہ وہ ذلتن سائبان ہو وظنوا اور یقین کر لیا انہوں نے انہو واقعتاً وہ واقعن گرنے والا ہے بہم ان پر خذو تم پکڑو ما جو کچھ آتیناکم دیا ہے ہم نے تمہیں بقوت قوت سے وذکرو اور تم یاد رکھو ما جو فیہ اس میں ہے لعلکم تاکہ تم تتقون تم بچ جاؤ وَإِذْ اور جب اخذا نکالا ربو کا آپ کے رب نے من بنی آدم اولاد آدم سے من ظہورہم ان کی پشتوں سے ذریتہم ان کی اولاد کو واشہدہم اور اس نے گواہ بنایا ان کو علی انفسہم ان کی جانوں پر الستو کیا نہیں ہوں میں بربکم رب تمہارا قالو انہوں نے کہا بلا کیوں نہیں شہدنا ہم نے گواہی دی ان یہ کہ تقولو تم کہو یوم القیامت دن قیامت کے انا یقیناً ہم کننا تھے ہم عن ھذا اس سے غافلین غافل او یا تقولو تم کہو انما یقیناً اشرکا شرک کیا تھا آباؤنا ہمارے باپ دادا نے من قبل اس سے پہلے وکننا اور تھے ہم ذریتاً ایک نسل من بعدہم ان کے بعد سے افتہلکنا تو کیا تو ہلاک کرے گا ہمیں بما اس کی وجہ سے جو فعلا کیا المبتلون باطل پرستوں نے وَكَذَلِكَ اور ایسے ہی نفصل ہم تفصیل سے بیان کرتے ہیں الآیاتی آیات وَلَعَلَّهُمْ اور تاکہ وہ یرجعون وہ پلٹ آئیں وَاتْلُو اور آپ پڑھ کر سنائیں علیہم ان پر نبأ خبر الذی اس شخص کی جو آتیناہو عطا کی ہم نے اس کو آیاتنا آیات اپنی فانسلخ تو وہ صاف نکل گیا منہا ان سے فاتبعہ پھر پیچھے لگا لیا اس کو الشیطان شیطان نے فکانا تو ہو گیا من الغاوین گمراہوں میں سے ولو اور اگر شئنا چاہتے ہم لرفعناہ بلند کر دیتے ہم اس کو بہا اس کے ذریعے ولکنہ لیکن وہ اخلدا جھک گیا الی الارض زمین کی طرف واتبع اور وہ پیچھے چل پڑا ہواہ اپنی خواہشات کے فمثلہ تو مثال اس کی کمثلی جیسے مثال ہے الکلبی کتے کی ان اگر تحمل آپ بوجھ ڈالیں علیہ اس پر یلہس وہ زبان نکالے ہانپتا ہے او یا تترک آپ چھوڑ دیں اس کو یلہس وہ زبان نکالے ہانپتا ہے ذالک یہ مثلو مثال ہے القومی لوگوں کی الذین ان لوگوں کی کذبوا جنہوں نے جھٹلایا بآیاتنا ہماری آیات کو فقصص لہذا آپ بیان کر دیں القصص واقعات لعلہم تاکہ وہ یتفکرون وہ غور و فکر کریں
सआ बुरी है मसला मिसाल अलकौम उन लोगों की उन ब्रैकेट में कर दे अल्लजीना जिन्होंने कज़बू झुटलाया बी आयातीना हमारी आयात को व अनफुसहुम और अपनी जानों पर कानू वो थे यजलिमून जुल्म किया करते मन जिसको यह दी हिदायत दे अल्लाहु अल्लाह ताला फहुआ सो वही अल मुहतदी हिदायत पाने वाला है वमन और जिसे युजलिल वो गुमराह कर दे फउलाई का सो वो लोग हम वही हैं अल खासिरून खसारा पाने वाले वलकद और बिलाशुबा यकीनन ज़रअना पैदा किया है हमने ली जहन्नमा दोज़ख के लिए कसीरन अक्सर मिनल जिन्नी जिन्नों में से वल इंसी और इंसानों में से लहुम उनके लिए कुलूबुन दिल हैं ला यफ्कहून नहीं वो समझते बिहा साथ उनके वलहुम और उनके लिए आयुनुन आंखें हैं ला युबसिरून नहीं वो देखते बिहा साथ उनके वलहुम और उनके लिए आजानुन कान हैं ला यस्माऊना नहीं वो सुनते बिहा साथ इनके उलाई का ये लोग कल अनामी जानवरों जैसे हैं बल्कि हम वो सब अजल ज्यादा गुमराह हैं उलाई का यही लोग हम वो सब अल गाफिलून गाफिल हैं वलिल्लाही और अल्लाह ताला के लिए हैं अल अस्माउ नाम अल हुस्ना सबसे अच्छे फदूहु सो तुम पुकारो उसे बिहा साथ इनके वजरू और तुम छोड़ दो अल्लजीना उन लोगों को जो युल्हिदूना सीधे रास्ते से हटते हैं फी अस्माई ही उसके नामों में सयुजजौना अनकरीब उन्हें बदला दिया जाएगा माँ जो कानू थे वो यामलून अमल किया करते व मिम्मन और उसमें से जो खलकना पैदा किया हमने उम्मतुन कुछ लोग हैं यहदूना वो रहनुमाई करते हैं बिलहक्की साथ हक के वबिही और इसी के साथ यादिलून वो इंसाफ करते हैं वल्लजीना और वो लोग कज़बू जिन्होंने झुटलाया बी आयातीना हमारी आयात को सनस्तद्रिजुहुम जरूर हम आहिस्ता आहिस्ता खींच कर ले जाएंगे उन्हें मिन हैसु जहां से ला यालमून नहीं वो जानते व उमली और मैं मोहलत दूंगा लहुम उनके लिए इन्ना बिलाशुबा कैदी तदबीर मेरी मतीन बहुत मजबूत है अवलम क्या भला नहीं यतफक्करू उन्होंने गौर फिक्र किया माँ नहीं है बिसाहिबिहिम उनके साथी में मिन जिन्ना कोई जुनून इन कुछ नहीं है हुआ वो इल्ला सिवाय नजीरुन डराने वाला मुबीन साफ साफ अवलम और क्या नहीं यंजुरु उन्होंने नजर डाली फी मलकूती सल्तनत में अस्समावाती आसमानों की वल अर्दी और जमीन की वमा और जो कुछ खलका पैदा किया है अल्लाहु अल्लाह ताला ने मिन शयइन हर चीज में से व अन और ये के आसा शायद अन के यकूना हो
قد وقتن، قد اقتربا وقتن قریب آ چکا، اجلہم مقررہ وقت ان کا، فبأئی پھر کس، حدیث بات پر، بعدہ بعد اس قرآن کے، قرآن بریکٹ میں کر لیں، یؤمنون وہ ایمان لائیں گے، من جس کو، یضلل گمراہ کر دے، اللہ اللہ تعالی، فلا تو نہیں، ہادیہ کوئی راستہ دکھانے والا، لہو اس کے لیے، وَيَذَرُهُمْ اور وہ چھوڑ دیتا ہے انہیں، فی طغیانہم ان کی سرکشی میں، یعمہون وہ بھٹکتے پھرتے ہیں، یسألونک وہ پوچھتے ہیں آپ سے، عن الساعۃ قیامت کے بارے میں، ایانا کب ہوگا، مرساہا قیام اس کا، قل آپ کہہ دیں، انما یقیناً، علمہا علم اس کا، عند ربی پاس ہے میرے رب کے، لا یجلیہا نہیں ظاہر کرے گا اس کو، لوقتہا اس کے وقت کے لیے، الا مگر، ہوا وہ، الا سوائے، ہوا اس کے ثقلت بھاری ہے وہ، فی السماوات آسمانوں میں، والارض اور زمین میں، لا تأتیکم نہیں وہ آئے گا تم پر، الا مگر، بغتتن اچانک، یسألونک وہ سوال کرتے ہیں آپ سے، کأنک گویا کہ آپ، حفی خوب تحقیق کرنے والے ہیں، عنہا اس سے، قل آپ کہہ دیں، انما بلا شبہ، علمہا علم اس کا، عند اللہ اللہ تعالی کے پاس ہے، ولیکن اور لیکن، اکثر الناس اکثر لوگ، لا یعلمون نہیں وہ جانتے، قل آپ کہہ دیں، لا املک نہیں میں مالک، لنفسی اپنی جان کے لیے، نفعن کسی نفع کا، ولا ضررن اور نہ کسی نقصان کا، الا مگر، ما شاء جو چاہے، اللہ اللہ تعالی، ولو اور اگر، کنتو ہوتا میں، عالم میں جانتا، الغیب غیب کو، لاستکثرت میں ضرور بہت زیادہ حاصل کرتا، من الخیر بھلائیوں میں سے، وما مسنی اور نہ چھوتی مجھے، السوء کوئی تکلیف، ان نہیں ہوں، انا میں، الا مگر، نذیر ایک ڈرانے والا، وبشیر اور خوشخبری دینے والا، لقوم لوگوں کے لیے، یؤمنون وہ ایمان لاتے ہیں، هو الذی وہ اللہ تعالی ہے، اللہ تعالی بریکٹ میں کر لیں، الذی جس نے، خلقکم پیدا کیا تمہیں، من نفس واحدہ ایک جان سے، وجعل اور بنایا اس نے، منہا اس سے، زوجہا جوڑا اس کا، لیسکنا تاکہ وہ سکون پائے، الیہا طرف اس کے، فلما پھر جب، تغشاہا اس نے ڈھانپ لیا اس بیوی کو، بیوی بریکٹ میں کر لیں، حملت اٹھا لیا اس نے، حملن حمل، خفیفن ہلکا سا، فمرت پھر وہ چلتی پھرتی رہی، بھی ساتھ اس کے، فلما پھر جب، اسقلت وہ بوجھل ہو گئی، دعوا دعا کی ان دونوں نے، اللہ اللہ تعالی، ربہما اپنے رب سے، لئن یقیناً اگر، آتیتنا عطا کیا تو نے ہمیں، صالحاً تندرست بچہ، لنکونن
हम जरूर हो जाएंगे मिनश्शाकिरीन, शुक्र करने वालों में से। फलम्मा, फिर जब आताहुमा, उसने अता कर दिया उन दोनों को, स्वालिहन, तंदुरुस्त बच्चा, जाला, दोनों ने बना लिए, लहू, उसके लिए, शुरका, शरीक, फीमा, उसमें जो, आताहुमा, उसने अता किया था उन दोनों को। फताल अल्लाहु, बस बुलंदतर है अल्लाह ताला, अम्मा, उनसे जो, युशरिकून, वो शरीक बनाते हैं। अयुशरिकूना, क्या वो शरीक बनाते हैं, माँ, उनको जो, ला, नहीं, यखलुकु, वो पैदा करते, शैयन, कुछ भी, वहुम, और वो सब, युखलकून, वो पैदा किए जाते हैं, वला यस्ततीऊना, और नहीं वो कर सकते, लहुम, उनके लिए, नसरन, मदद, वला, और ना, अनफुसहुम, खुद अपनी, यंसुरून, वो मदद करते हैं, व इन, और अगर, तदूहुम, आप दावत दें उन्हें, इलल हुदा, तरफ हिदायत की, ला यत्तबिऊकुम, न वो पीछे चलेंगे आपके, सवाउन, बराबर है, अलैकुम, तुम पर, अदाउतुमूहुम, खा पुकारो तुम उन्हें, अम, या, अंतुम, तुम, सामितून, खामोश रहो। इन्नल्लज़ीना, यकीनन जिन लोगों को, तदऊना, तुम पुकारते हो, मिन दूनिल्लाही, सिवाय अल्लाह ताला के, इबादुन, बंदे हैं, अमसालुकुम, तुम्हारे ही जैसे, फदूहुम, पस तुम पुकारो उन्हें, फल यस्तजीबू, तो लाजिम है कि वो दुआ कबूल करें, लकुम, तुम्हारे लिए, इन, अगर, कुन, तुम हो तुम, सादिकीन, सच्चे, अलहुम, क्या उनके लिए, अर्जुलन, पाँव हैं, यमशूना, वो चलते हैं, बिहा, जिनसे, अम, या, लहुम, उनके लिए, दिन, हाथ हैं, यब्तिशूना, वो पकड़ते हैं, बिहा, जिनसे, अम, या, लहुम, उनके लिए, आयुनुन, आंखें हैं, युबसिरून, वो देखते हैं, बिहा, जिनसे, अम, या, लहुम, उनके लिए, आजानुन, कान हैं, यस्वाऊना, वो सुनते हैं, बिहा, जिनसे, कुलिदू, आप कह दें, उदू, बुलाओ, शुरकाअकुम, अपने शरीकों को, सुम्मा, फिर, कीदूनी, तुम तदबीर करो मेरे खिलाफ, फला तुनजिरूनी, बस न तुम मोहलत दो मुझे, इन्ना, यकीनन, वलिय्यिल्लाहु, कारसाज मेरा अल्लाह ताला है, अल्लज़ी, वो जिसने, नज़्ज़ला, उतारी है, अलकिताबा, किताब, वहुआ, और वो, यतवल्ला, मददगार बनता है, अस्सालिहीन, नेक लोगों का, वल्लज़ीना, और वो जिन्हें, तदऊना, तुम पुकारते हो, मिन दूनिही, सिवाय उसके, ला यस्ततीऊना, नहीं वो इस्तिताअत रखते, नसरकुम, तुम्हारी मदद की, वला, और ना, अनफुसहुम, अपने आप की, यंसुरूना, वो मदद करते हैं, व इन, और अगर, तदऊहुम, तुम बुलाओ उन्हें, इलल हुदा, हिदायत की तरफ, ला यस्माऊ, नहीं वो सुनेंगे, व तराहुम, और तुम देखते हो उन्हें, यंजुरूना, वो देख रहे हैं, इलैका, तुम्हारी तरफ, वहुम, हालांकि वो, ला युबसिरून,
نہیں وہ دیکھتے۔ خذ آپ اختیار کریں، العفو درگزر، وامر اور آپ حکم دیں، بالعرف نیکی کا، وعارض اور آپ کنارہ کشی اختیار کریں، عن الجاہلین جاہلوں سے، واما اور اگر ینزغنک ابھار دے آپ کو، من الشیطانی شیطان کی طرف سے، نزغن کوئی اکساہٹ، فاستعذ تو آپ پناہ مانگ لیا کریں، باللہ اللہ تعالی کی، انہو یقیناً وہ، سمیع سب کچھ سننے والا ہے، علیم سب کچھ جاننے والا ہے۔ ان الذین یقیناً وہ لوگ جو نتقوا اللہ تعالی سے ڈر گئے، اذا جب مسہم چھو جاتا ہے انہیں، طائف کوئی برا خیال، من الشیطان شیطان کی طرف سے، تذکروا وہ چونک پڑتے ہیں، فیضا پھر اچانک، ہم وہ سب، مبصرون بصیرت والے ہوتے ہیں، وَإِخْوَانُهُمْ اور بھائی ان شیطانوں کے، شیطانوں کو بریکٹ میں کر لیں، یمدونہم وہ کھینچے جاتے ہیں ان کو، فی الغی گمراہی میں، ثم پھر، لا یقصرون نہیں وہ کمی کرتے، وَإِذَا اور جب لم تأتہم نہ لائیں آپ ان کے پاس، بِآیَةٍ کوئی نشانی، قالو وہ کہتے ہیں، لولا کیوں نہیں، اجتبیتہا تم نے منتخب کیا اس کو، قل کہہ دیجئے، انما یقیناً، اتبع میں پیروی کرتا ہوں، ما جو یوحا وحی کی جاتی ہے، الیہ میری طرف، من ربی میرے رب کی طرف سے، ھذا یہ، بصائر روشن دلائل ہیں، من ربکم تمہارے رب کی طرف سے، وہدن اور ہدایت، ورحمت اور رحمت، لقوم ان لوگوں کے لیے، یؤمنون وہ ایمان رکھتے ہیں۔ وَإِذَا اور جب، قُرِئَ پڑھا جائے، القرآن قرآن، فاستمعوا تو تم توجہ سے سنو، لہو اس کے لیے، وَأَنصِتُوا اور تم خاموش رہو، لعلکم تاکہ تم، ترحمون تم پر رحم کیا جائے، وَاذْکُر اور آپ یاد کیا کرو، ربک اپنے رب کو، فی نفسک اپنے دل میں، تضرعا عاجزی سے، وخیفتاً اور خوف سے، ودون الجہر اور بغیر بلند آواز کے، من القول الفاظ سے، بالغدو صبح کو، والآصال اور شام کو، ولا تکن اور نہ تم ہو جاؤ، من الغافلین غافلوں میں سے، انا بلا شبہ، الذین جو لوگ، عند ربک آپ کے رب کے پاس ہیں، لا یستکبرون نہیں وہ تکبر کرتے، عن عبادتہ اس کی عبادت سے، وَيُسَبِّحُونَهُ اور وہ تسبیح کرتے ہیں اس کی، وَلَهُ اور اسی کے لیے، یسجدون وہ سجدہ کرتے ہیں۔ بسم اللہ سات نام اللہ تعالی کے، الرحمن وسیع رحمت والا، الرحیم نہایت رحم والا ہے۔ بسم اللہ سات نام اللہ کے، الرحمن وسیع رحمت والا، الرحیم نہایت رحم والا ہے۔ یسألونک وہ پوچھتے ہیں آپ سے، عن الانفال اموال غنیمت کے بارے میں، قل آپ کہہ دیں، الانفال غنیمتیں،
लिल्लाही अल्लाह ताला के लिए हैं, लिल्लाही अल्लाह ताला के लिए हैं, वर रसूली और रसूल के लिए। फत्तकुल्लाह सो तुम डरो अल्लाह ताला से, व अस्लिहू और तुम इस्लाह करो, ज़ात बैनिकुम अपने आपस के ताल्लुकात की, वातियू और तुम इताअत करो अल्लाह अल्लाह ताला की, व रसूलहू और उसके रसूल की, इन अगर कुन तुम हो तुम मुमिनीन मोमिन। इन्नमा बिलाशुबा अल मुमिनूना मोमिन, अल्लजीना वही है जो इजा जब जुकिरा जिक्र किया जाए अल्लाहु अल्लाह ताला का, वजिलत लरस जाते हैं, कुलूबुहुम दिल उनके, वइजा और जब तुलियत पढ़कर सुनाई जाए, अलैहिम उन पर, आयातुहु आयात उसकी, ज़ादतहुम वो बढ़ा देती हैं उनको, ईमानन ईमान में, वाला रब्बिहिम और अपने रब पर, यतवक्कलून वो एतमाद करते हैं। अल्लजीना जो लोग, युकीमूना वो कायम करते हैं, अस्सलाता नमाज, व मिम्मा और उसमें से जो, रज़क़नाहुम रिस्क दिया हमने उन्हें, युनफिकून वो खर्च करते हैं। उलाइका यही लोग, हम वो, अलमुमिनूना मोमिन हैं, हक्का सच्चे, लहुम उनके लिए, दरजातुन दरजात हैं, इंदा रब्बिहिम उनके रब के पास, व मग़फ़िरतुन और मग़फ़िरत, व रिज़्क़ुन और रोजी है, करीम बाइज़्ज़त, कमा जैसा के, अखरजा का निकाला आपको, रब्बू का आपके रब ने, मिन बैती का आपके घर से, बिलहक़्क़ी साथ हक़ के, व इन्ना हालांकि यकीनन, फरीकन एक गिरोह, मिनल मुमिनीना ईमान वालों में से, लकारिहून यकीनन नापसंद करने वाला था। युजादिलूना का वो झगड़ रहे थे आपसे, फिल हक़्क़ी हक़ में, बादमा बाद इसके जो, तबय्यना साफ जाहिर हो चुका था, कअन्नमा गोया के, युसाकूना वो हांके जा रहे हों, इलल मौत तरफ मौत के, वहुम और वो, यंजुरून देख रहे हैं, व इज और जब, यईदुकुम वादा कर रहा था तुमसे, अल्लाहु अल्लाह ताला, इहदा एक का, अत्ताइफतैनी दो ग्रोहों में से, अन्नहा यकीनन वो, लकुम तुम्हारे लिए है, व तवद्दूना और तुम चाहते थे, अन्ना यकीनन, गैरा बगैर, जात शौकती कांटे वाला, यानी गैर मुसल्ला ग्रोह, ब्रैकेट में कर लें, तकूनु हो, लकुम तुम्हारे लिए, वयुरीदु और इरादा कर चुका था, अल्लाहु अल्लाह ताला, अन ये के, युहिक्का वो हक कर दिखलाए, अल हक्का हक को, बिकलिमाती ही साथ अपनी बातों के, व यक्ता और वो काट दे, दाबिरा जड़ अल काफिरीन काफिरों की, लियुहिक्का ताकि वो सच्चा कर दे, अल हक्का हक को, व युब्तिला और वो झूठा कर दे, अल बातिला बातिल को, वलौ और अगरचे, करिहा नागवार हो, अल मुजरिमून मुजरिमों को, इस जब तस्तगीसूना तुम मदद मांग रहे थे, रब्बकुम अपने रब से, फस्तजाबा तो उसने दुआ कबूल कर ली, लकुम तुम्हारे लिए, अन्नी यकीनन मैं, मुमिद्दुकुम मदद करने वाला हूँ तुम्हारी, बिअल्फिन साथ 1000 के, मिनल मलाइकती फरिश्तों में से, मुर्दिफीन एक दूसरे के पीछे आने वाले हैं।
وما جعلہ اور نہیں بنایا اس کو اللہ اللہ تعالی نے الا مگر بشرا ایک خوشخبری وَلِتَطْمَئِنَّ اور تاکہ مطمئن ہو جائیں بِهِ ساتھ اس کے قلوبکم دل تمہارے وَمَن نَصْرُ اور نہیں ہے مدد الا مگر من عند اللہ اللہ تعالی کے پاس سے ان اللہ یقیناً اللہ تعالی عزیز سب پر غالب حکیم کمال حکمت والا ہے۔ اس جب یغشیکم وہ طاری کر رہا تھا تم پر النعاس اونگ امنتن امن دینے کے لیے منہ اپنی طرف سے وَيُنَزِّلُ اور وہ نازل کر رہا تھا علیکم تم پر من السماء آسمان سے ماءً پانی لیطہرکم تاکہ وہ پاک کرے تمہیں بھی اس کے ذریعے وَيُذْهِبَ اور وہ دور کر دے عنکم تم سے رجزا گندگی الشیطانی شیطان کی وَلِيَرْبِطَ اور تاکہ وہ مضبوط کر دے علی قلوبکم تمہارے دلوں کو وَيُثَبِّتَ اور وہ جمع دے بھی ساتھ اس کے الاقدام قدم اس جب یوحی وحی کر رہا تھا ربو کا رب تمہارا الالملائکتی طرف فرشتوں کے انی یقیناً میں معاکم ساتھ ہوں تمہارے فثبتو پس تم ثابت قدم رکھو الذین ان لوگوں کو جو آمنو ایمان لائے سألقی انقریب میں ڈال دوں گا فی قلوب الذین ان لوگوں کے دلوں میں کفرو جنہوں نے کفر کیا الرعب روب فضربو پھر تم ضرب لگاؤ فوق اوپر الاعناقی گردنوں کے وضربو اور تم ضرب لگاؤ منہم ان میں سے کل بنان ہر پور پر ذالکہ یہ بِأَنَّهُمْ اس وجہ سے ہے کہ یقیناً انہوں نے شاقو مخالفت کی اللہ اللہ تعالی کی ورسولہ اور اس کے رسول کی ومن اور جو یشاقی کی مخالفت کرے اللہ اللہ تعالی کی ورسولہ اور اس کے رسول کی فَإِنَّ تو یقیناً اللہ اللہ تعالی شدید بہت سخت ہے العقاب عذاب والا ذالکم یہ ہے فذوقوہ لہذا تم چکھو اس کو وَأَنَّ اور یقیناً للکافرین کافروں کے لیے عذاب ہے الناری آگ کا یا ایھا الذین آمنو اے لوگو جو ایمان لائے ہو اذا جب لقیتم ملو تم الذین ان لوگوں سے کفرو جنہوں نے کفر کیا زحفاً ایک لشکر کی صورت میں فلا تو نہ تولوہم تم پھیرو ان سے الادبار پیٹھیں ومن اور جو کوئی یولہم پھیرے ان سے یومئذن اس دن دبورہ پیٹھ اپنی اللہ سوائے متحرفن پینترا بدلنے والا لقتال لڑائی کے لیے او یا متحیزن جگہ لینے والا الی فئت طرف کسی گروہ کے فقد تو یقیناً باء وہ لوٹے گا بغضب ساتھ غضب کے من اللہ اللہ تعالی کی طرف سے ومأواہ اور ٹھکانہ اس کا جہنم جہنم وبئس اور بہت ہی بری ہے المصیر لوٹنے کی جگہ فلم پس نہیں
تقتلوہم تم نے قتل کیا انہیں، ولیکن لیکن اللہ اللہ تعالی نے قتلہم قتل کیا ہے انہیں، وما اور نہیں رمیتا پھینکی آپ نے، از رمیتا جب پھینکی تھی آپ نے، ولیکن اور لیکن اللہ اللہ تعالی نے رما پھینکی، ولیبلیا اور تاکہ وہ نوازے، المؤمنین ایمان والوں کو، منہ اس سے، بلان انعام، حسنن اچھا، ان یقیناً اللہ اللہ تعالی سمیع سب کچھ سننے والا ہے، علیم سب کچھ جاننے والا ہے، ذالکم یہ تھی، وَأَنَّ اور یقیناً اللہ اللہ تعالی موہنو کمزور کرنے والا ہے، قیدی خفیہ تدبیر، الکافرین کافروں کی، ان اگر تستفتحو تم فیصلہ چاہتے ہو، فقد تو یقیناً، جاءکم آ چکا تمہارے پاس، الفتح فیصلہ، وَإِنْ اور اگر تنتہو تم باز آ جاؤ، فہوا تو وہ خیرن بہتر ہے، لکم تمہارے لیے، وَإِنْ اور اگر تعودو تم دوبارہ کرو گے، نعود ہم بھی دوبارہ ایسا کریں گے، ولن اور ہرگز نہیں، تغنیا کام آئے گا، عنکم تم سے، فئتکم تمہارا گروہ، شیئن کچھ بھی، ولو اور اگرچہ کثرت وہ بہت زیادہ، وَأَنَّ اللَّهَ اور یقیناً اللہ تعالی ما ساتھ ہے، المؤمنین ایمان والوں کے، یا ایھا الذین آمنوا اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اطیعوا اللہ اطاعت کرو اللہ تعالی کی، ورسولہ اور اس کے رسول کی، ولا تولوا اور نہ تم منہ موڑو، عنہ اس سے، وانتم حالانکہ تم تسمعون تم سنتے ہو، ولا تکونوا اور نہ تم ہو جاؤ، کالذین ان لوگوں کی طرح، قالو جنہوں نے کہا، سمعنا سنا ہم نے، وہم حالانکہ وہ، لا یسمعون نہیں وہ سنتے، انا یقیناً شر بدترین، الدواب جانور، عند اللہ اللہ تعالی کے نزدیک، السم بہرے، البکم گونگے ہیں، الذین جو لا یعقلون نہیں سمجھتے، ولو اور اگر علیما جانتا، اللہ اللہ تعالی فیہم ان میں، خیرن کوئی بھلائی، لاسمعہم وہ ضرور سنواتا انہیں، ولو اور اگر اسمعہم وہ سنوا دیتا انہیں، لتولوا ضرور وہ منہ پھیر جاتے، وہم اس حال میں کہ وہ معرضون بے رخی کرنے والے، یا ایھا الذین آمنوا اے لوگو جو ایمان لائے ہو، استجیبوا تم دعوت قبول کر لو، للہ اللہ تعالی کے لیے، وللرسول اور رسول کے لیے، اذا جب دعاکم وہ بلائے تمہیں، لما اس کے لیے جو، یحییکم زندگی بخشتی ہے تمہیں، وَاعْلَمُوا اور جان لو، ان اللہ یقیناً اللہ تعالی، یحول رکاوٹ بن جاتا ہے، بینا درمیان، المرء آدمی کے، وقلبہ اور اس کے دل کے، وَأَنَّهُ اور یقیناً وہ، الیہ طرف اس کی، تحشرون تم جمع کیے جاؤ گے، واتقوا اور تم بچ جاؤ، فتنتن اس فتنے سے، لا تصیبن نہیں لازمن پہنچے گا، الذین ان لوگوں کو، ظلموا جنہوں نے ظلم کیا، منکم تم میں سے، خاصتاً خاص طور پر، وَاعْلَمُوا اور جان لو، ان اللہ یقیناً اللہ تعالی،
شدید بہت سخت، العقاب سزا والا ہے۔ وذکرو اور یاد کرو، اس جب تم قلیل تھوڑے تھے، مستضعفون نہایت کمزور سمجھے جاتے تھے، فی الارض زمین میں، تخافون تم ڈرتے تھے، ان یہ کہ یتخطفکم اچک کر لے جائیں گے تمہیں، الناس لوگ، فآواکم تو اس نے جگہ دی تمہیں، وَأَيَّدَكُمْ اور اس نے قوت دی تمہیں، بِنَصْرِهِ ساتھ اپنی مدد، وَرَزَقَكُمْ اور اس نے رزق دیا تمہیں، مِنَ الطَّيِّبَاتِ پاک چیزوں میں سے، لَعَلَّكُمْ تاکہ تم، تشکرون تم شکر ادا کرو۔ یا ایھا الذین آمنوا اے لوگو جو ایمان لائے ہو، لا تخونوا نہ تم خیانت کرو، اللہ اللہ تعالی کی، والرسول اور رسول کی، وتخونوا اور نہ تم خیانت کرو، نہ بریکٹ میں کر لیں، اماناتکم اپنی امانتوں میں، وانتم حالانکہ تم، تعلمون تم جانتے ہو، وَاعْلَمُوا اور جان لو، انما واقعتاً، اموالکم تمہارے اموال، وَأَوْلَادُكُمْ اور تمہاری اولاد، فتنۃ آزمائش ہے، وَأَنَّ اللَّهَ اور یقیناً اللہ تعالی، عندہ اس کے پاس ہے، اجر اجر، عظیم بہت بڑا۔ یا ایھا الذین آمنوا اے لوگو جو ایمان لائے ہو، ان تتقوا اگر تم ڈرو گے، اللہ اللہ تعالی سے، یجعل وہ بنا دے گا، لکم تمہارے لیے، فرقانا فرق کرنے والی قوت، اور بریکٹ میں لکھیے حق اور باطل میں، وَيُكَفِّرْ اور وہ دور کر دے گا، عنکم تم سے، سیئاتکم برائیاں تمہاری، وَيَغْفِرْ لَكُمْ اور وہ بخش دے گا تمہارے لیے، واللہ اور اللہ تعالی، ذو الفضل فضل والا ہے، العظیم بہت بڑے، وَإِذْ اور جب، یمکرو خفیہ تدبیریں کر رہے تھے، بکا آپ کے خلاف، الذین وہ لوگ، کفروا جنہوں نے کفر کیا، لیثبتوک تاکہ وہ قید کر دیں آپ کو، او یقتلوک یا وہ قتل کر دیں آپ کو، او یخرجوک یا وہ جلا وطن کر دیں آپ کو، وَيَمْكُرُونَ اور وہ خفیہ تدبیریں کر رہے تھے، وَيَمْكُرُ اور خفیہ تدبیر کر رہا تھا، اللہ اللہ تعالی، واللہ اور اللہ تعالی، خیر سب سے بہتر ہے، الماکرین خفیہ تدبیر کرنے والوں میں۔ وَإِذَا اور جب، تتلا پڑھی جاتی ہیں، علیہم ان پر، آیاتنا آیات ہماری، قالو وہ کہتے ہیں، قد یقیناً، سمعنا سن لیا ہم نے، لو اگر، نشاء ہم چاہیں، لقلنا ضرور ہم کہیں، مثل ھذا اس جیسا، ان نہیں ہے، ھذا یہ، الا مگر، اساطیر فرضی کہانیاں، الاولین پہلے لوگوں کی۔ وَإِذْ اور جب، قالو انہوں نے کہا، اللہم اے اللہ، ان کانا اگر ہے، ھذا یہ، ہوا وہی، الحق کا حق، من عندک تیری جانب سے، فامطر تو بارش برسا دے، علینا ہم پر، حجارتن پتھروں کی، من السماء آسمان سے، اب ائتنا یا تو لیا ہم پر، بعذاب علیم کوئی عذاب دردناک، وما کان اللہ اور نہیں ہے اللہ تعالی، لیعذبہم کہ وہ عذاب دے ان کو، وانت اور آپ، فیہم ان میں ہوں،
وما کانا اور نہیں ہے اللہ اللہ تعالی معذبہم عذاب دینے والا ان کو وہم حالانکہ وہ یستغفرون وہ بخشش مانگتے ہوں وما لہم اور کیا ہے ان کے لیے اللہ یہ کہ نہ یعذبہم عذاب دے ان کو اللہ اللہ تعالی وہم حالانکہ وہ یسدون وہ روکتے ہیں عن المسجد الحرام مسجد حرام سے وما کانو حالانکہ نہیں ہے وہ اولیاءہ متولی اس کے ان نہیں اولیاؤہ متولی اس کے الا مگر المتقون متقی لوگ ولیکن اور لیکن اکثر ان میں سے لا یعلمون نہیں وہ جانتے وما کانا اور نہیں ہے صلاتہم نماز ان کی عند پاس البیتی بیت اللہ کے الا مگر مکاءن سیٹیاں بجانا و تصدیہ اور تالیاں بجانا فذوقوا سو چکھو العذاب عذاب کو بما بوجہ اس کے جو کنتم تھے تم تکفرون تم کفر کرتے ان الذین بلا شبہ جن لوگوں نے کفروا کفر کیا ینفقون وہ خرچ کرتے ہیں اموالہم مال اپنے لیسدوا تاکہ وہ روکیں عن سبیل اللہ اللہ تعالی کے راستے سے فسینفقونہا چنانچہ انقریب وہ خرچ کریں گے اس کو ثم پھر تکونو وہ ہو جائے گا علیہم ان پر حسرتن حسرت ثم پھر یغلبون وہ مغلوب ہوں گے والذین اور جن لوگوں نے کفروا کفر کیا الی جہنم جہنم کی طرف یحشرون وہ اکٹھے کیے جائیں گے لیمیزا تاکہ الگ کر دے اللہ اللہ تعالی الخبیثہ ناپاک کو من الطیبی پاک سے ویجعلا اور وہ کر دے الخبیثہ ناپاک کو بعضہ اس کے بعض کو علی بعض بعض پر فیرکمہ پس وہ اکٹھا ڈھیر بنا دے اس کو جمیعاً سب کو فیجعلہ پھر وہ ڈال دے اس کو فی جہنم جہنم میں اولئیکا یہی لوگ ہیں ہم الخاسرون وہ سب خسارہ اٹھانے والے قل آپ کہہ دیں للذین ان لوگوں کے لیے کفروا جنہوں نے کفر کیا ان اگر ینتہو وہ باز آ جائیں یغفر لہم بخش دیا جائے گا ان کے لیے ما جو قد تحقیق سلفا گزر چکا وَإِنْ اور اگر یعودو وہ دوبارہ کریں گے فقط تو تحقیق مضت گزر چکی ہے سنت الاولین پہلوں کی وقاتلوہم اور تم لڑو ان سے حتی یہاں تک کہ لا تکونا نہ رہے فتنتن کوئی فتنہ وَيَكُونَ اور ہو جائے الدین دین کلہ سب کا سب للہ اللہ تعالی کے لیے فَإِن پھر اگر انتہوا وہ باز آ جائیں فَإِنَّ تو یقیناً اللہ اللہ تعالی بما اس کو جو یعملون وہ عمل کرتے ہیں بصیر خوب دیکھنے والا ہے وَإِن اور اگر تولوا وہ منہ موڑیں فَاعْلَمُوا تو تم جان لو ان اللہ یقیناً اللہ تعالی مولاکم
دوست ہے تمہارا نعم المولا، اچھا ہے دوست، و نعما اور اچھا ہے، النصیر مددگار۔